अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हिना ज़ीशान इंफॉर्मेशन चैनल। दोस्तों, आज हम दरियाई नील के बारे में बात करेंगे, कुछ हक़ाइक़ से पर्दा उठाएंगे। दोस्तों, दरियाई नील मिस्र के लिए लाइफलाइन की हैसियत रखता है। आखिरकार ये दरियाई नील दरियाई मिस्र के लिए लाइफलाइन क्यों रखता है, तो आइए चलिए देखते हैं। दोस्तों, कहा जाता है कि अगर ये दरिया ना होता तो मिस्र का नामो निशान ना होता। दोस्तों, अगर आज भी फ़र्ज़ करें कि इस दरिया का रुख तब्दील कर दिया जाए तो मिस्र की सरज़मीन पर इंसानों का वजूद ख़तरे में पड़ जाएगा। दरिया कितना तवील है, इसकी लंबाई कितनी है, इसके साथ क्या क्या मामलात पेश आए, ये सब आज आप इस वीडियो में जानेंगे। दोस्तों, नील यूनानी लफ्ज़ नीलों से निकला है, जिसके मायने हैं वादी। दोस्तों, ये दरिया दुनिया का सबसे तवील दरिया है। इसकी लंबाई 6695 किलोमीटर इसकी लंबाई है। ये बर्रे आज़म अफ्रीका में बहता है और कुल 11 ममालिक में से गुज़रता हुआ बहरे रोम में गिर जाता है। दोस्तों, दरियाई नील दरअसल 3 दरियाओं के मिलाप से बना है। एक को नीले अबीज़ यानी वाइट नील कहा जाता है, दूसरे को नीले अज़रिक यानी ब्लू नील कहा जाता है, तीसरे को पानी कम होने की वजह से अहमियत नहीं दी जाती। वाइट नील मशरक़ी अफ्रीका के एक मुल्क अवांडा से निकलता हुआ कि ब्लू नील इथियोपिया की झील टाना से निकलता है। तो इसकी वजह से एक झील भी सामने आई जिसे झील नासिर कहा जाता है। का कुछ हिस्सा मिस्र में है और कुछ हिस्सा सूडान में। दोस्तों, झील नासिर इंसानों की बनाई हुई सबसे बड़ी झील है। इसकी लंबाई 550 किलोमीटर और चौड़ाई 35 किलोमीटर है। दोस्तों, मिस्र के तमाम आबादी इसी झील और इसी दरिया के करीब आबाद है। दोस्तों, दरियाई नील साइंसदानों की तहकीक के मुताबिक 3 करोड़ साल पुराना है। दोस्तों, ये सारा इलाका सहरा था, चूँकि ये दरियाई नील ही वाहिद पानी का ज़रिया और लोगों के खुराक का ज़रिया था। हर साल इस दरिया में सैलाब आता था और उस सैलाब की वजह से आसपास की ज़मीन भी ज़रख़ेज़ हो जाया करती थी। दोस्तों, ये सैलाब इन लोगों के लिए बहुत ज़रूरी था, क्योंकि ये सैलाब अपने साथ ज़रख़ेज़ मिट्टी लाया करता था। इससे आसपास की ज़मीन ज़रख़ेज़ हो चुकी थी और वो खेती बाड़ी के काम आने लगी थी। इस तरह ये ज़मीन ज़रख़ेज़ होती चली गई। कपास, गंदम, चावल, फल इसमें उगना शुरू हो गए। इसी तरह लोगों ने ख़ुद को इस दरिया के मुताबिक ढाल लिया और पहला कैलेंडर वजूद में आया। साल को 3 हिस्सों में तकसीम कर लिया गया: लाव वाला मौसम, खेत लगाने वाला मौसम और खेत काटने वाला मौसम। मिस्रियों ने सैलाब मापने वाला एक आला भी इजाद कर लिया था। लेवल जितना ज़्यादा होता पानी का, उतनी ही फसल अच्छी होने के इम्कानात ज़्यादा होते। दरियाई मिट्टी की मदद से ये लोग ईंटें भी बनाना शुरू हो गए। तो एहराम मिस्र की तामीर में भी दरियाई नील ने अहम किरदार अदा किया है। कदीम मिस्री लोग इस दरिया को बहुत पुरअसरार समझा करते थे। तो हर साल इस दरिया में सैलाब आ जाता और मिस्री लोग
اس بات سے بہت خوف زدہ ہوتے کہ ہر سال مخصوص وقت میں مخصوص دن میں کہاں سے اتنا پانی اس دریا میں آ جاتا ہے۔ مصریوں نے اسی دریا کو اپنا خدا بنا لیا اور اس کی پوجا شروع کر دی۔ انہوں نے اس دریا کے علاوہ اور بھی کئی خدا بنا رکھے تھے۔ تو اس دریا سے یہ بھی قصہ جڑا ہے کہ 206 قبل از میں ان لوگوں کو قہر نے آ کر پکڑ لیا۔ اس وقت کے بادشاہ کو ان کا کوئی دیوتا دکھائی دیا خواب میں۔ اس نے کہا کہ وہ بہت ناراض ہے۔ اس دیوتا نے خواب میں اپنے جزیرے کی طرف جانے کو کہا۔ اس دیوتا نے یہ بھی کہا کہ میزار ذبح حالی کا شکار ہے اور غصے کا اظہار بھی کیا۔ بادشاہ صبح اٹھ کر اس مقبرے پر گیا اور اس مقبرے کی تعمیر کروائی۔ اس کے ساتھ ہی قہر کا خاتمہ ہو گیا۔ جب مصر فتح ہوا تو اہل مصر نے فتح مصر حضرت عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ ہمارے ملک میں کاشتکاری کا دار و مدار دریائے نیل پر ہے۔ انہوں نے کہا ہمارے ہاں یہ دستور ہے کہ ہر سال ایک حسین و جمیل کنواری لڑکی دریا میں ڈال دی جاتی ہے۔ اگر ایسا نہ کیا جائے تو دریا یا خشک ہو جاتا ہے اور قہر پڑنا شروع ہو جاتا ہے۔ حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انہیں اس رسم سے روک دیا۔ جب دریا سوکھنے لگا تو حضرت عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ واقعہ خلیفہ وقت امیر المؤمنین حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لکھ بھیجا۔ جواب میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تحریر فرمایا کہ دین اسلام ایسی وحشانہ جاہلانہ رسومات کی اجازت نہیں دیتا، اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک خط دریائے نیل کے نام لکھ دیا اور اسے دریا میں ڈالنے کی ہدایات کی۔ اس خط کو مضمون اس طرح لکھا گیا تھا: بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ خط اللہ کے بندے عمر بن خطاب کی طرف سے نیل مصر کے نام ہے۔ اگر تو اپنے اختیار سے جاری ہے تو ہمیں تجھ سے کوئی کام نہیں، اور اگر تو اللہ کے حکم سے جاری ہے تو اب اللہ کے نام پر جاری رہنا۔ اس خط کے ڈالتے ہی دریائے نیل بڑھنا شروع ہوا۔ پچھلے سالوں کی بنسبت 6 گز زیادہ بڑھا اور اس کے بعد سے نہیں سوکھا۔ قرآن مجید میں 2 دریاؤں کا ذکر آیا ہے جن میں دریائے نیل سورۃ الانبیاء اور دریائے فرات سورۃ فرقان شامل ہے۔ دوستو، حضرت یوسف علیہ السلام کی تدفین بھی دریائے نیل کے درمیان میں ہوئی۔ آیات میں آتا ہے کہ آپ علیہ السلام کو دریائے نیل میں دفنایا گیا، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس کی وجہ کیا تھی؟ تو دوستو، اس سے ریلیٹیو آپ کو بتاتے چلوں کہ اگر سب کو آپ کی وفات کا اندازہ ہو جاتا، ہر انسان حصول برکت کے لیے آپ کی تدفین اپنے قریب کروانا چاہتا، اسی لیے آپ کو دریائے نیل کے درمیان میں دفنا دیا گیا تاکہ دریائے نیل کا پانی آپ کی قبر کو چھوتا ہوا گزرے۔ آپ کو ایک سنگ مرمری تابوت میں رکھ کر دریا کے درمیان میں دفن کر دیا گیا۔ دوستو، اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا اب بھی دریائے نیل میں حضرت یوسف علیہ السلام موجود ہیں؟ تو بعض روایات میں آتا ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے 400 سال بعد آپ کے تابوت کو دریا سے نکالا اور آپ کو آپ کے آباء و اجداد کے ساتھ دفن کر دیا گیا۔ دوستو، حضرت موسیٰ علیہ السلام اور دریائے نیل کے واقعے سے آپ سبھی واقف ہوں گے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کو لے کر
جانے لگے تو اس بات کا علم فرعون کو ہوا اور اس نے اپنا سارا لشکر لیا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پیچھے چل نکلا۔ حضرت موسیٰ نے اپنا عصا مارا، اللہ رب العزت کے حکم سے دریائے نیل میں راستہ بن گیا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام اور آپ کا لشکر اس راستے سے ہوتے ہوئے دریا کو پار کر لیا۔ جب یہ سب ماجرا فرعون نے دیکھا تو وہ بھی دریائے نیل میں تمام لشکر لے کر اتر گیا۔ اللہ رب العزت کی کرنی ایسی ہوئی کہ فرعون اور اس کا لشکر تباہ و برباد ہو گیا۔ دوستو، میری یہ ویڈیو پسند آئی ہو، لائک، کمنٹس، سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ سونا، حامی و ناصر، پاکستان زندہ باد۔